قادر علی بیگ تھیٹر فیسٹیول میں آ کر ہم لوگوں کو بہت خوشی ہوئی ہے. یہاں بہت اچھے انتظامات ہیں اور ہمارا پہلا شو ہمارے شو سے اوپن ہوا ہے یہ فیسٹیول, اس کی ہم کو اور بھی زیادہ خوشی ہے. اینڈ مجھے امید ہے کہ سب کو اچھا لگا ہوگا اور دیکھنے والوں کو مزہ آیا ہوگا. بہت بہت شکریہ.